موضوع الدرس في عقوبة المجرمين المفسدين في الأرض سورة المائدة تفسير ابن كثير الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يسلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم فاعلموا أن الله غفور رحيم الله تبارك وتعالى نے کلام مقدس کی ان آیات مبارکہ میں ذکر فرمایا ہے ان لوگوں کا جو اللہ اللہ کے رسول سے جنگ کرتے ہیں اور اللہ کی زمین میں فساد پھیلاتے ہیں ان کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے سخت سزا جاری فرمائی ہے کہ ان کو قتل کیا جائے یا پھانسی دی جائے یا ان کے ہاتھ پاؤں الٹی طرح سے کاٹے جائیں یا ان کو زمین سے نکال دیا جائے اسی لیے میں نے پہلے بھی آپ کی خدمت میں عرض کیا تھا کہ اسلام جو ہے وہ ایک جامع معنی کامل مکمل دین ہے اور ضابطہ حیات اسلام نے سزاؤں کا جو حکم فرمایا ہے بڑا ایک یعنی ایسا عظیم وہ نظام ہے کہ اس کا دنیا آج تک مقابلہ نہیں کر سکے بڑے بڑے قوانین بنائے گئے لیکن جرائم پر قابو نہیں ہو سکے کیونکہ اسلام سب سے پہلے تو یاد رکھو نا کہ وہ معاشرے کی اصلاح کرتا ہے کہ ایسے حالات ہی پیدا نہ ہوں کہ بندہ گناہ کرے بات کو سمجھیں اچھی بات اب دیکھیں کہ حضور پاک کی زندگی مبارک سے لے کر 400 سال میں صرف 6 آدمیوں کے ہاتھ کاٹے گئے اور آپ کے 1 مہینے میں 1 ضلع میں کتنے آدمی چوری میں جیل جاتے ہیں اسلام ایسے حالات پیدا کرتا ہے سب سے پہلے اصلاح معاشرہ
کے لوگوں کو دین کی تعلیم دو، ان کے دلوں میں اللہ کا خوف بٹھاؤ، انہیں نماز روزے کا پابند کرو، انہیں اگر صاحب استطاعت ہیں تو اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کی ترغیب دو، اور دولت جو ہے وہ ایک دو یا چار بندوں کے قبضے میں نہ رہے، وہ چلتی رہے، اور اس کا بھی نظام اللہ نے کیسا بنایا ہے کہ اگر آپ آج کسی سے اس کی دولت چھینیں تو وہ پہلے تو آپ کو دے گا نہیں، دیکھتا نہیں، آپ پڑھتے رہتے ہیں کہ جی اتنے ارب یہ ہو گیا، فلانا ہو گیا، فلانا، آج تک بھی ویسا واپس آیا ہے؟ کر ہی نہیں سکتے، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، صرف اخباری باتیں ہوتی ہیں لوگوں کو خوش کرنے کے لیے، کیونکہ یہ وائٹ کالر جو مجرم ہیں نا، یہ اتنے ذہین اور اتنے فتین اور اتنے خطرناک ہوتے ہیں کہ ان کے پیچھے پوری لیگل ایڈ ہوتی ہے، ان کو بنا کے دیتے ہیں کہ تم نے جرم کیسے کرنا ہے تاکہ قانون تم پہ ہاتھ ہی نہ ڈال سکے۔ اب جتنا دنیا میں دولت مند بڑے بڑے لوگ ہیں، بڑے بڑے لوگ جو پڑے ہیں، یعنی ملٹی ملیونیئر لوگ جو ہیں، کالے دھن والے لوگ جو ہیں، منشیات والے لوگ جو ہیں، حرام کا پیسہ کمانے والے لوگ جو ہیں، گھپلے کر رہے ہیں، سب کے پیسے کہاں ہیں؟ سوئٹزرلینڈ میں۔ اچھا، ان بینکوں میں کوئی دام نہیں ہے، آپ کا 10 کروڑ ہے یا 10 خرب ہے یا 10 ارب ہے، ایک کوڈ نمبر آپ کو دے دیں گے، بس اسی پہ آپ کا کھاتا چلے گا۔ اگر آپ مر گئے یا فرض محال کسی کے وہ ہاتھ بھی آ گیا تو آپ کسی کوئی پتہ نہیں کہ آپ کا پیسہ کس نام سے ہے، تو کوئی لے کیسے آئے گا؟ وہ تو فرضی نام ہوتے ہیں۔ اسلام اسی لیے کہتا ہے جھوٹ نہ بولو، جب جھوٹ نہیں بولے گا دھوکہ کیسے کرے گا؟ اسلام یہی تعلیم دیتا ہے نا، وہ منافق ہے، جو بات کرے جھوٹ ہی کرے، وعدہ کرے خلاف کرے، امانت رکھو خیال، منافق وہ اس کو بچاتا ہے۔ تو جب معاشرے میں جھوٹ نہیں ہوگا، حتیٰ کہ آپ دیکھیں اسلام کی کتنی رعایت ہے، حضرت امیر المومنین حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں قحط پڑ گئی، کھانے کو نہیں رہا، کوئی نہ غلہ نہ گندم نہ چاول کچھ بھی نہیں۔ حضرت عمر نے گورنروں کو لکھا کہ اس دور میں اگر کوئی چوری کرے تو ہاتھ بٹ کاٹا جائے، جب ہم اس کو روٹی نہیں دے سکے تو اس نے چرانی تو ہے، پھر ہاتھ کاٹنے کا کیا مانا، پہلے روٹی تو دو نا اس کو، وہ مجبور ہے کیا کرے گا پھر، یعنی اور کوئی چھوٹی موٹی سزا دے دو لیکن حد ہی نہیں لگی۔ حضرت عمر ابن عبدالعزیز کے زمانے میں اسلامی معاشرہ قائم ہوا، کوئی بندہ نہیں ملتا تھا زکات لے لے، لوگ پیسے لے کے پھرتے بھی زکات، نہیں میں تو خود زکات دیتا ہوں، اس کو چوری کی کیا ضرورت ہے جناب؟ دیکھو نا، ایک چھوٹی سی مثال ہے، مثلا ایک افسر ہوتا ہے، بعض اچھے لوگ بھی ہوتے ہیں ڈی سی وغیرہ، وہ ایک ٹائم رکھ لیتے ہیں کہ بھئی ہم افسر کو 4 بجے باہر لان میں میں بیٹھوں گا، جس جس نے درخواست دینی ہے شکایت، وہ خود بیٹھا سن رہا ہے، بلا رہا ہے، آؤ بھائی بتاؤ کیا شکایت، آؤ بھائی بتاؤ کیا شکایت، تو کون کون رشوت دے گا؟ رشوت تب ملتی ہے کہ وہ کسی کو ملتا ہی نہیں، بات ہی نہیں سنتا، اس نے پہرے بٹھائے ہوئے ہیں کہ جناب میں تو کوئی اوپر سے اتری ہوئی مخلوق ہوں، یہ کیڑے مکوڑے مجھے کیسے مل سکتے ہیں؟ تو اب بندے مجبور ہوں گے کہ اس کے کلرک کو ڈھونڈنے، سپرنٹنڈنٹ کو ڈھونڈنے، کوئی چپراسی کو ڈھونڈنے، کوئی گاڑی چلانے والے ڈرائیور کو ڈھونڈنے، کوئی گیٹ پہ کھڑے ہونے والے کو، یار مہربانی کرو، یار مہربانی، ہمارا کام کر، اب وہ رشوت دیں گے۔ اسلام تو کہتے کہ نہیں، اگر آپ امیر ہیں، گورنر ہیں، وزیر ہیں، خلیفہ، آؤ مسجد میں نماز پڑھاؤ، امام بنو، تاکہ ہر آدمی تمہیں مسجد میں مل سکے اور 5 وقت مل سکے۔
کوئی شکایت ہے پیش کر دے گا. تو اس لیے بعض نے اسلام نظام بناتا, اسلام پابندی کرتا ہے کہ بھئی لڑکی لڑکا بالغ ہو جائے نکاح کر دو. ما یا معاشر الشباب من استطاع منکم الباءۃ فلیتزوج, اگر طاقت ہے دولت ہے خرچہ ہے نکاح کرو, اگر نہیں ہے فلیصم پھر روزے رکھو. فإن الصوم له وجاء, کثرت سے روزے رکھنے سے قوات شہوانیہ مٹ جاتی ہے, قوات ملکیہ ابھر آتی ہیں. چونکہ نہ کھانا فرشتوں کی صفت ہے نا, نہ پینا فرشتے کی صفت ہے نا, نہ بیوی سے ملنا فرشتے کی صفت ہے. تو جب آپ کی قوت شہوانیہ دب جائے گی تو قوات ملکیہ ابھر آئیں گی. اب لڑکی بالغ ہوئی, لڑکا بالغ ہوا, فوراً نکاح ہو گیا, گناہ کیا کریں گے؟ ان کو ضرورت ہی نہیں گناہ کرنے کی. اس کو نوجوان لڑکی مل گئی, اس کو نوجوان خاوند مل گئے. میں آپ کو, آپ حیران ہوں گے, اپنے گھر کا قصہ آپ کو بتاتا ہوں کہ میرے والد صاحب رحمت اللہ علیہ تو جب پڑھ کے آئے تو وہ چونکہ بڑے سخت مواہد تھے, بڑی اور پھر جوانی تھی, جذبہ تھا, تازہ پڑھ کے آئے تھے, شوق ہوتا ہے نا پھر کام کرنے کا. تو ہمارے نانا مرحوم جو تھے وہ بہت بڑے عالم تھے, ہمارے والد صاحب سے بھی جب والد صاحب پڑھتے تھے وہ سب پڑھاتے تھے. لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ وہ تھے بریلوی, عالم بہت بڑے تھے. حتیٰ کہ ہمارے بہاول پور کے جامعہ عباسیہ جو نواب بہاول پور نے بنائی تھی, پیسی پہلی اسلامی یونیورسٹی, اس کے جو شیخ الجامعہ تھے نا وہ ان کو ملنے کے لیے آتے تھے. حضرت گھوٹری, حضرت غلام محمد گھوٹری رحمۃ اللہ علیہ شیخ الجامعہ ہوتے, تو ہمارے نانا صاحب کو ملنے کے لیے آتے تھے بہاول پور سے. ٹھلمزا آتے, والد صاحب گھوڑی کا انتظام کرتے, پھر ان کو پہنچاتے وہاں. یعنی وہ اتنے اپنے وقت کے بہت بڑے عالم تھے. اچھا, اللہ نے زبان میں تاثیر ایسی دی تھی ان کے کہ جہاں جلسہ ہوتا نا تو حضرت کی تقریر ہوتی, سو ڈیڑھ سو دو سو آدمی توبہ کرتے, کوئی چوری سے, کوئی ڈاکے سے, کوئی زنا سے, کوئی بدماشی سے. اور اللہ نے جمال ایسا دیا تھا کہ اگر کوئی عورت آگے آ جائے تو حضرت فوراً اپنا رومال یوں کر لیتے تھے کہ بھئی مجھے دیکھ کے عورت کے فتنے میں مبتلا نہ ہو جائے. تو سخت والد صاحب کی تقریریں ہوتی تھی, اور وہ تقریر میں کہتے تھے والد صاحب بھائی وہاں بھی ہے, منکر رسول ہے, گستاخ اولیاء ہے, کافر ہے. سخت تقریر. والد صاحب فرماتے ہیں کہ ایک دن میں بیٹھا تھا, غربت کا دور تھا, کچے کمرے ہوتے تھے, کچی مسجد ہوتی تھی, سامنے ایک شیشم کا درخت تھا, اس کے نیچے بیٹھ کے حدیث و قرآن پڑھاتے تھے. اس وقت بھی 300-350 طالب ہوتا تھا, رہنے کی جگہ نہیں ہے, لیکن کھانے پینے کا انتظام بھی نہیں ہے, مانگے تانگے کی روٹی کھاتے تھے. دو دو تین تین میل تک جاتے تھے بستیوں سے طالب روٹی لاتے تھے. فرماتی ہے کہ میں بیٹھا تو میں نے دیکھا کہ تمہارے نانا بہت خوبصورت آدمی تھے, بہترین خوبصورت گھوڑیاں چوڑیاں رکھتے تھے. تو آئے تو میں طلبا سے کہا بھی اٹھو اٹھو حضرت کو اتارو گھوڑی پکڑو, کیونکہ بہت بڑے عالم بھی تھے نا ساتھ میں. تو السلام علیکم کیا, بیٹھے, گرمی کا دن تھا, کہنے لگے ابھی مولوی خیر محمد پہلے تو مجھے لسی کا ایک ٹھنڈا گلاس پلاؤ. اس وقت لسی ہوتی تھی ہم غریبوں کے پاس, اسے بدرو افزا تھوڑی ہوتی تھی, ہمیں تو رمضان کے افطار کے روزے پر بھی گڑ کی چائے ملتی تھی. اور گرمیوں کا موسم ہوتا تھا تو لسی ملتی تھی. مجھے یاد ہے ایسی گرمی بھی پڑتی تھی تو میں منزل سناتا تھا, اس وقت بچہ تھا تو میرے ایک استاد ہوتے تھے, استاد کو لے کے ہم, ہمارے ساتھ ایک چھوٹی سی ایک یعنی مائنر قسم کا
چھوٹا سی ندی جا رہی ہوتی ہے, اس میں آ کے ہم بیٹھ جاتے, یہاں تک بیٹھ رہے تھے پانی میں, وہاں منظر یاد کرتے تھے, گرمی سے پیر بیٹھ نہیں سکتے تھے, اتنی گرمی ہوتی. لیکن مجال ہے کوئی روزہ چھوڑے, تصور ہی نہیں تھا, سوچ ہی نہیں تھی. آئے رسی بھی اور کہنے لگے دس منٹ کے لیے علیحدہ میری بات سن لو. میں نے کہا حضرت آپ کے قابل تو میرے کمرہ نہیں ہے, بہرحال جو ہے حاضر ہے. کہتے ہیں آ کے میں نے بٹھایا چار پہی پہ, کہنے لگے کہ بھائی کل مجھے بیوی نے کہا ہے کہ میری بیٹی جو ہے نا وہ بالغ ہو گئی ہے, تو میں آپ کے پاس اس لیے آیا ہوں کہ تم میری بیٹی کا نکاح قبول کرو. میں نے کہا حضرت کیا کہہ رہے ہیں, ہوش میں ہیں تو کیا ہو گیا؟ میں نے کہا آپ تو کچھ کہتے ہیں مجھے, میں کافر ہوں, کافر سے لڑکی کا نکاح کرو گے؟ آپ تو تقریروں میں کہتے ہیں وہابی ہے کافر, تو اب کافر سے کیسے لڑکی کرے گا؟ یہ شرم نہیں آتی تمہیں؟ میں اپنی لڑکی جا کے کسی جاہل کو دے دوں؟ اگر کی بات کرو وہ تو ایسے غصے میں ہم کہہ دیتے ہیں, میں تمہیں کافر تھوڑا سمجھتا ہوں, جیسے تم ہم لوگوں کو کہہ دیتے ہو قبر پہ سجدہ کرنے والے کافر ہیں, ہم کوئی قبر کو خدا سمجھ کے سجدہ کرتے ہیں. تم بھی تو جھوٹ بولتے ہو نا, میں بھی جھوٹ بولتا ہوں. بڑے تھے, عالم تھے, بزرگ تھے, اب بڑے سب اس کے سامنے کیا بول سکتے ہیں؟ کہہ رہے بس ٹھیک ہے کل آ جاؤ دو تین طالب لے کے. میں نے کہا حضرت میرے پاس رہائش کی جگہ بھی نہیں ہے, حق الباہر دینے کے پیسے ہی نہیں ہیں. میں بھی یہ دیکھوں تمہارے سامنے سبزیاں کاشت کی ہوئی ہیں, یہ نکلتی ہیں تو ہم کھاتے ہیں. کہہ رہے بس میں باتیں سننے کے لیے میں تیار نہیں ہوں بھائی, یہی کمرہ جو ہے تمہارے پاس ٹھیک ہے, بس کل آ جاؤ. گیا دو تین تارے ساتھ لے کے مسجد میں بلایا, بیٹھے, خود خطبہ پڑھا, خود نکاح پڑھایا, خود سب کچھ کیا. اچھا ٹھیک ہے بس ہم شام کو آپ کی بیوی کو آپ کے گھر پہنچا دیں. تو جب یہ جذبہ ہو کہ بیوی نے کہا تمہاری بیٹی کو حیض آ گیا, ان کا ختم, ایک رات بھی گھر میں گزارے شادی کرو. اور اس کے بعد گھر میں رہنے کا کیا مطلب؟ اسلام اس طرح یعنی گناہوں کو دیوار بنا دیتا ہے کہ آگ اس گناہ کی ضرورت پڑے تو گناہ کرو گے نا. دیکھو نا کوئی آدمی ایمان سے کہو کہ جس کے گھر میں اللہ نے حلال دیا ہو, بیوی ہو, فرما بردار ہو, اطاعت گزار ہو اور خاوند کے حقوق کا لحاظ کرنے میں اس کو ضرورت ہے باہر منہ کالا کرنے, اس کو ضرورت ہے گندگی کھانے کی. اسلام پہلے یہ انتظام. اچھا اب یہ ہے کہ آپ دولت والے ہیں, پیسے والے ہیں, قوت والے ہیں, سب کہہ رہے دو شادیوں کا. بھائی تمہاری تمنا دو سے بھی پوری نہیں ہو رہی, تین کا. لیکن شرط یہ ہے انصاف کرو گے, عدل کرو گے, سب کے حقوق کا لحاظ رکھو گے. تین سے بھی تمنا نہیں پوری ہو رہی اور جذبہ آئے تو چار کر لو. تو اسلام آگے روک لگا دیتا ہے. اس لیے آپ دیکھیں نا ہمارے یہاں تو ایسی کوئی بات کریں لوگ کہیں گے دیکھو پاگل ہو گیا, سٹیا ہو گیا, سٹیا گیا ہے, یا جی پیسہ زیادہ آ گیا. یہاں 70 سال, 80 سال, 60 سال, 50 سال, 60 سال کے بوڑھے بوڑھے لوگ ہیں شادیاں کرتے ہیں, 20 سال کی لڑکی, 18 سال کی لڑکی, 16 سال کی لڑکی. یہ عیاشی نہیں ہے, ان کو ضرورت ہے اور وہ اس کے حقوق پورے کر سکتے ہیں, اتنا ان میں طاقت ہے کیونکہ کبھی گناہ ہی نہیں کیا. ایک بات کو سمجھو, اللہ نے جو چار بیویوں کی اجازت دی ہے اس مشین کے سینک کے بنانے والا تو جانتا ہے نا کتنے سال چلے گی. تو جس نے اللہ نے مشینری جو بنائی ہے اس کو پتا ہے نا کہ چار بیویوں کی اس میں طاقت میں نے رکھ دی ہے,
تو اگر آدمی گناہ نہ کرے یعنی بالغ ہونے کے بعد تو چار عورتیں وہ 90 سال کا بوڑھا بھی ہو جائے تو رکھ سکتا ہے. اللہ نے مشین دی ہے. اب یہ ہے کہ گاڑی میں چلنا تھا 1,00,000 میل, تم نے 1,00,001 مہینے میں چلا دیا تو گاڑی تو پھر خراب ہو جائے گی نا. تم نے جو رات دن کبھی ادھر منہ مارا کبھی ادھر منہ مارا کبھی ادھر منہ مارا, کسی کو بیماری تھی, کسی کو سوداک تھی, کسی کو ایڈ تھی, کسی کو شوگر تھی, کوئی اپنی بیماری مبتلا پڑی تھی, تم جناب وہاں اپنا منہ مار رہے ہو, پھر نتیجہ تو یہی نکلے گا نا کہ 20 سال کی عمر میں انشاءاللہ بوڑھے ہو جاؤ گے. ابھی تو 20 سال 25 سال کے لڑکے بھی آ گئے ڈاکٹر سے پوچھتے ہیں تو طاقت کی دوائی ہے, لعنت ہے تیری جوانی پر. ایک ہے بیمار ہو جائے, انسان ہے فالج ہو گیا, بیمار ہو گیا, شوگر ہو گئی, کیا کرے. اسلام یاد رکھیں ایسے قانون نہیں بنا رہے بس سزا دے دو سزا دے دو. اندر الحدود اب شبہات, حضور نے یہ بھی فرما دیا تھوڑا سا شک پڑے حد مت مارو. اسی لیے آپ کے انگریزی قانون بھی نقل کرتے ہیں کہ شبہوں کا فائدہ ملزم کو جاتا ہے. اس لیے ٹھنڈے دل سے غور کریں, سوچیں قرآن کا قانون کتنا عادلانہ ہے, کتنا منصفانہ ہے, کتنا اس میں لحاظ ہے. اچھا اب نکاح ہے, اچھا ابھی نکاح کے بعد پھر طلاق بھی ہے, کیوں خدا نہ خواستہ میاں بیوی کی بن نہ سکے, اگر طلاق نہ ہو تو کیا کریں, ساری زندگی لڑتے رہیں. اللہ نے طلاق کی اجازت بھی دے دی کہ بھئی اگر مجبور, اور ساتھ یہ بھی بتا دیا کہ دیکھو طلاق اللہ کو پسند نہیں ہے, ابغض الحلال عند اللہ الطلاق. یہ بھی بتا دیا کہ تم اگر عورت کو نہ حق طلاق دیتے ہو تو اللہ کا عرش ہل جاتا. اتنا ظلم کیا اس نے عورت پہ. آج تو معمولی بات ہے نا جی, آج تو بات بات پہ طلاق ہے, نمک زیادہ پڑ گیا تو طلاق ہے, اور مرچ کم پڑ گئی تو طلاق ہے, اور صبح بھی طلاق ہے, ظہر کو طلاق ہے, رات کو پھر کٹھے بھی ہیں. اپنے حلال کو حرام کر کے حلال تھا اب زنا کر رہے ہیں. طلاق دے دی ختم, بات ختم ہو. ایک طلاق ہے رجوع ہوگا, دو ہوں گی, جب تم 100 سے بھی گزر چکے ہو تو ابھی کون سا مسئلہ باقی تم نے رکھا ہوا ہے. تم ہر بات پہ طلاق. پھر آتے ہیں او جی میں نے جب طلاق لی نا جی بیوی کا نام نہیں لیا. اچھا جی لوگوں کی بیوی کو طلاق دے رہے تھے تم, نام نہ لو. چلو تو طلاق ہر کوئی اپنی بیوی کو دیتا ہے, دوسرے کی بیوی کو طلاق دانت نہیں نکال دے گا تمہارے, ایک تھپڑ مارے گا دانت باہر پڑے گا. اب بیوی میری ہے طلاق دینے والے تم ہو, صاف بات ہے. اچھا جی میں نے جب طلاق دی تھی نا بیوی نے سنا نہیں. کون سا جناب گیت تھا گانا تھا جو وہ سنتی, نہ سنے طلاق ہو گئی. اور جی میں نے طلاق اس کو رجسٹری بھیجی نا, اس نے رجسٹری وصول ہی نہیں کی, نہ کرے طلاق تم نے دے دی ہے کہ بیوی کی وصولی پر طلاق ہے. یہ سب بہانے ہوتے ہیں. اور جی میں نشے میں تھا. ایک آدمی آیا کہنے کا جی میں نے نشے کی حالت میں طلاق دی ہے, نشے والے کی طلاق ہو جاتی ہے. میں نے کہا جی نشے میں تم نے لفظ کیا کہا تھا؟ اس نے کہا میں نے کہا تو میں تمہیں 3 طلاق دیتا ہوں. میں نے کہا بڑا اچھا نشہ ہے کہ تمہیں لفظ طلاق بھی عربی کا یاد تھا. تم تو ہندی ہو, عجیبی ہو, تمہیں کیا پتا لفظ طلاق. اگر نشہ ہوتا کہتے طلاق دیتا ہوں. طلاق کیسے ہو گیا؟ مانے تم سب سمجھ رہے تھے, سمجھ کے لیے آئے تھے. کبھی آ جائے او جی میں غصے میں طلاق. وہ اللہ کے بندے محبت میں بھی کوئی دیتا ہے, جب بھی دے گا غصے میں ہی دے گا نا. اس لیے اسلام نے نکاح رکھا, طلاق رکھی, دونوں کے حدود و قیود رکھ. اسلام نے رضاعت کے لیے ماں سب سے زیادہ حقدار. والوالدات يرضعن اولادهن حولين كاملين. میں بلائیں دوں
پہلے تو انگریز کہتا تھا نا کہ نہیں نہیں ڈبے کا دودھ پلاؤ، اب وہی بدبخت کہتا ہے کہ نہیں نہیں ماں کا دودھ پلاؤ. بچے کے لیے ماں کے دودھ سے اچھی چیز کوئی نہیں ہے، اب تو وہ مان رہے ہیں، بلکہ وصیت کرتے ہیں ڈاکٹر کہ دودھ خود پلانا. تو اب جواب یہ ہے کہ چلو ٹھیک ہے دودھ پلائے، لیکن تم نے اس کو طلاق دے دی، اب طلاق کے بعد کون سا تمہارے ساتھ اس کا تعلق رہ گیا کہ تیرے بچے کو دودھ پلائے. تو اللہ نے فرمایا دیکھو تمہارا بھی تو بیٹا ہے، اپنی اولاد کو دودھ پلا دو تمہاری مہربانی ہے، اور نہ پلاؤ تو آپس میں اجرت طے کر کہ کتنے پیسے لو گے، چونکہ تیرا بیٹا ہے پیسے لو. اچھا وہ کہتی تھی نہیں مجھے آپ ایک لاکھ بھی دے میں نہیں پلاتی، اب اللہ کہتے ہیں کسی اور عورت سے کہہ کے پلواؤ. نفرت ہو جاتی ہے نا کہ تم نے مجھے طلاق دے دی، میں کیوں تیرا بیٹا پالتی پھروں. تو اب یہ ہے کہ جی تیسری عورت کو پیسے دے کے دودھ پلواؤ، یعنی رضاعت کا بھی احکام ہے، وراثت کے بھی احکام ہے، نکاح کے بھی احکام ہیں. اسی طرح اللہ تبارک و تعالی نے زنا کی حد کتنی سخت ہے لیکن ثابت کرنا اس سے بھی بڑا سخت ہے. تو اب اگر ایک آدمی اتنا بڑا بے حیا ہو گیا کہ کھلے میدان میں زنا کر رہا ہے کہ چار آدمی دیکھ لیں، اب بھی اس کو سزا نہ ملے؟ یعنی اس نے حیا کے سارے پردے چاک کر دیے، اتنا جری ہو گیا ہے. جیسے آج کل دیکھا نہیں ڈاکو آتے ہیں، نعوذ باللہ لوگوں کے عصمتیں لوٹتے ہیں، اور چار چار ڈاکو کھڑے ہیں دیکھ رہے ہیں، اور ایک بدماشی کرے وہ ختم کرتا دوسرا چلا جائے، وہ باقی پھر سب دیکھ رہے ہیں. تاتون الفاحشہ وانتم تبصرون، گناہ بھی کرتے ہو اور دیکھتے بھی ہو. ایسے حال میں جب چار آدمی دیکھ رہے ہیں زنا ہوتا ہوا، اب بھی سزا نہ ملے، کوئی بات ہے؟ تو اس لیے یہ ساری باتیں الحمدللہ ہو گئیں. اب اس میں صرف ایک مسئلہ رہ گیا سمجھنے والا کہ آخر میں جو اللہ الا الذین تابوا من قبل ان تقدروا علیہم فاعلموا ان اللہ غفور الرحیم. اب دیکھیں ڈاکوں کی کتنی بڑی سخت سزا ہے، قتل کیے جائیں، پھانسی پہ چڑھائے جائیں، ہاتھ پاؤں الٹی طرف سے کاٹے جائیں، ملک سے نکال دیے جائیں، لیکن اللہ فرماتے ہیں اگر پکڑے جانے سے پہلے وہ توبہ کر لیں. یہ نہیں کہ تم نے پکڑ لیا پولیس نے اب کہیں گے ہماری توبہ نہ، وہ پکڑے نہیں گئے لیکن پہلے توبہ کر لیں. اللہ فرماتے ہیں اگر وہ پہلے توبہ کر لیں تو اب ان کو حد نہیں جاری کریں گے، جان لو کہ اللہ بخشنے والے ہیں، اللہ مہربان ہیں. وجہ کیا ہے کہ اتنے بڑے ڈاکو جو ہیں وہ ڈنڈے سے سیدھے ہوتے ہی نہیں ہیں، وہ تو ان کے دل کو اللہ بدل دے وہ ٹھیک ہو رہے ہیں، تو پھر ان کو کیوں جرم پہ ابھارتے ہو؟ اتنا بڑا جتھا ڈاکوں کا خود بخود توبہ کر کے آ رہا ہے، اب قبول ہو، اب اس کو سزا نہیں. اسی لیے اب دیکھیں کہ حضرت فضیل ابن عیاض رحمت اللہ علیہ ڈاکوں کے سردار، ایک بڑا گروہ آپ نے بنایا ہوا تھا، اور جہاں ڈاکہ ڈالتے تھے تو پورے علاقے میں کوہرام مچ جاتا تھا، فضیل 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 لایا ڈاکو، تو پھر نام ہوتا ہے نا ان کا بھی. ایک دن اپنے سارے جتھے کے ساتھ پروگرام بنا چکے تھے کہ فلاں مکان پہ ہم نے دھاوا بولنا ہے اور مکان میں ڈکیٹی مارنی ہے، لوٹنا ہے. ساتھ ہی مسجد تھی، اس کی دیوار کے سائے میں اندھیرے میں بیٹھے ہوئے تھے کہ لوگ اچھی طرح سو جائیں تو ہم اوپر جا پڑیں گے. اور مسجد کے اندر ایک آدمی تہجد پڑھ رہا ہے، لم یعنی للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ
جب اس نے یہ آیت تلاوت کی کہ کیا وہ وقت نہیں آ گیا کہ اللہ کے آگے تیرے دل جھک جائے ڈر جائے بس کھڑے ہوئے. فرمایا کہ آن الوقت, کہنے لگے قاری صاحب وقت آ گیا. بس جتنے گئے وضو کیا توبہ کی, ساتھیوں سے کہا بھائی میں نے توبہ کر لی ہے. انہوں نے کہا یہ دیکھیں اگر ہم برائی میں ساتھ تھے تو اب نیکی میں بھی تیرے ساتھ. انہوں نے بھی توبہ کر لی. پھر تمہیں پتا ہے کہ حضیر ابن عیاض کیا, پھر یہ امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے شاگرد بنے اور اپنے زمانے میں کہ سرتاج اولیاء بنے, اس مقام پہ پہنچے. حضرت علی اسد مدنی بہت بڑا ڈاکٹر تھا. مروان ابن الحکم کی حکومت کا زمانہ تھا, ایک جگہ ڈاکے کے لیے چھپ کے بیٹھا ہوا ہے کہ ایک قاری تہجد پڑھا, یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا انہ هو الغفور الرحیم. یہ آیت پڑھی اور رو کے چیختے ہوئے وضو کر کے مسجد میں گئے. قاری صاحب سے کہا مجھے توبہ کرا دیں, بس اللہ کا جب فرمان ہو گیا کہ میں سارے گناہ معاف کر دوں گا تو بس اب ہم معافی مانگنے کے لیے آ گئے. اور پھر وہاں سے چلتے ہوئے حضرت ابھی ہو رہا ہے کہ خدمت میں آئے, حضرت ابو ہریرہ سے آگے کہا کہ حضرت میں علی اسدی ہوں. وہ علی اسدی ڈاکو نے کہا میں ہوں. انہوں نے کہا کیسے ہے؟ انہوں نے کہا میں نے توبہ کر دی. انہوں نے کہا مروان نے تو حکم دے رکھا ہے کہ جہاں علی اسدی نظر آ جائے اس کا گرہ نظر آ جائے ٹکڑے کر دو. حضرت ابی ہریرہ نے اس کا ہاتھ پکڑا, مروان کے پاس آئے, کہنے لگے مروان دیکھو یہ علی اسدی ہے وہ سب سے بڑا ڈاکو, خبردار تم اس پہ حد جاری نہیں کر سکتے. اللہ کا فرمان ہے الا الذین تابوا من قبل ان تقدروا علیہم, اگر وہ پکڑے جانے سے پہلے توبہ کر لیں تو ان کو کچھ نہیں کہا جائے. مروان خاموش ہو گیا. کہا حضرت آپ جو فرماتے ہیں وہ ٹھیک ہے. اللہ نے توبہ کی توفیق دے دی, وہ اپنے وقت کے پھر ولی من اولیاء اللہ بنے. حضرت ابراہیم ابن ادہم رحمت, جب اللہ راضی ہوتا ہے نا میرے بھائی پھر اسباب پیدا کر دے. تم نے توبہ کی لذت چکھی ہے, تم توبہ کرتے ہو زبانی کلامی اور اللہ کو یہ پسند ہے. اللہ فرماتا ہے منافقت نہ کرو, خدا کے ساتھ فراڈ نہ کرو, نہیں کرنی ہے نہ کرو بھائی, توبہ نہیں کرنی ہے نہ کرو. خدا کو کیوں دھوکہ, یخادعون اللہ وہو خادعہم, اللہ کو دھوکہ دینا چاہتے ہو. میری توبہ جی, میری لاکھ دفعہ توبہ جی, یا اللہ میں صغیرہ کبیرہ سے توبہ جی. اسی وقت جا کے فلم میں بیٹھا ہے, کتر گئی وہ صغیرہ کبیرہ کی توبہ. یا اللہ نے ہر گناہ سے توبہ, حرم کے باہر نکلا سب سے پہلے سگریٹ جلا تھا. یہ مقول ہے, یہ مذاق ہے. علماء نے فرمایا ہے اس قسم کی توبہ یستحق کو لی توبہ دے, وہ استحق ہے کہ پھر توبہ کرو گے تم نے گناہ کیا ہے. اگر توبہ کرنی ہے تو سچے دل سے توبہ, اور پھر اس توبہ کا اثرات کیا ہوتے ہیں؟ اثرات یہ ہیں کہ اب تیرے اعمال میں تبدیلی آ جائے, انقلاب آ جائے. کہ توبہ کی ہے بے نماز تھا نمازی ہو گیا, توبہ کی ہے زانی تھا پرہیزگار ہو گیا, توبہ کی ہے ڈاکو تھا اب لوگوں کے مال کا رکھوالا بن گیا. توبہ کا معنی یہ ہے, توبہ کو مخول نہیں ہوتا ہے. اور جب آدمی سچے دل سے توبہ کرتا ہے نا جی, تو پھر یاد رکھیں کہ اللہ فرماتے ہیں میں بخشنے والا بھی ہوں اور میں مہربان بھی ہوں. اور حضور نے فرمایا اگر تم گناہ نہ کرتے توبہ نہ کرتے اللہ ایک اور مخلوق پیدا کر دیتے, کیوں وہ غفار بھی تو ہیں, وہ ستار بھی تو ہیں, تو کوئی گناہ کرے گا تو غفار بنے گے نا.
لیکن تو سمجھ ہی جاؤ، آ جاؤ مالک کے دروازے پر. حضرت امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ، اللہ اکبر، اللہ ان کی قبر پہ کروڑ رحمتیں فرمائے، جو دین حق کے لیے بڑے ابتلا میں آئے، قید میں گئے، کوڑے کھائے، لیکن دین حق پہ قائم، دین حق پہ جمے. جب خیر جیل ویل کا زمانہ گزر گیا، جب آپ آتے اور نماز کے بعد دعا فرماتے تو ہمیشہ کہتے رحم اللہ ابن الحیثم، اللہ ابن حیثم پہ رحم فرما. تو ایک دن شاگردوں نے کہا، انہوں نے کہا کہ جی آپ کیا کرتے ہیں، اور ہر دعا میں ابن الحیثم یہاں کا مانا ہوا ڈاکو ہے، اس کے لیے آپ دعا کرتے ہیں اللہ اس پہ رحم فرما، اللہ رحم فرما. آخر جب انہیں تنگ کیا، فرمانے لگے بات سنو کہ مسئلہ خلق قرآن پہ جب مجھے گرفتار کیا گیا اور میرے ہاتھوں میں ہتھکڑیاں تھیں اور پاؤں میں جولان تھے، بیڑیاں تھیں، تو میں پہلی دفعہ جیل جا رہا تھا تو میرے پاؤں کانپ رہے تھے، ڈر رہا تھا. ایک آدمی زندگی بھر کبھی، اللہ نہ کرے اللہ نہ کرے، کبھی اسے جیل دیکھی نہ ہو، فرماتے ہیں کہ جب میں جیل کے دروازے پہ گیا، ابھی فاٹک نہیں کھلا تھا کہ میں نے دیکھا کہ ایک 6 فٹ کا کڑیل جوان ہے، اتنا چوڑا سینہ ہے اور ہاتھوں میں ہتھکڑیاں ہیں، پاؤں میں بیڑیاں ہیں، گلے کے اندر بھی زنجیر ڈال کے ان کے ساتھ سلسلہ چلایا گیا، اور بالکل ایسے آ رہا ہے اور جناب بیڑیوں کو ایسے کھنکھنا رہا ہے جیسے کوئی عورت زیور کو کھنکھناتی ہے. میں دیکھ رہا ہوں حیران ہو گئی، یہ کون ہے؟ وہ میرے قریب آیا، کہنے لگا انت احمد ابن حنبل. کہنے لگا تم احمد ابن حنبل ہو؟ میں نے کہا ہاں. کہنے لگا بڑا افسوس ہے، دیکھو میں چوری کرتا ہوں، ڈاکے مارتا ہوں، قتل کرتا ہوں، جیل جاتے ہوئے دیکھو کیسے اکڑ کے جا رہا ہوں، تم اللہ کے لیے جیل جا رہے پاؤں کانپ رہے ہیں، بڑے امام بنتے ہو. ہاں دیکھو میں تو ڈاکے کے لیے، قتل کے لیے، زنا کے لیے جیل جا رہا ہوں، کیسے جا رہا ہوں؟ ہوتا ہے وقت جیل جاتے کیا فرق پڑتا ہے؟ تو حضرت امام احمد فرماتے ہیں اس ڈاکو کے ان کلمات نے مجھ پہ ایسا اثر کیا کہ میں پھر جبل استقامت پر گیا، نوے کوڑا مجھے مارا گیا، لیکن میں نے اللہ کے نام کے سوا کوئی بات نہیں. تو انہوں نے کہا جب اس نے میرے پاؤں جما دیے تھے تو میں اس کے لیے دعا نہ کروں. ایک دن حضرت اکیلے بیٹھے تھے تو ایک آدمی نے ڈاٹا باندھا ہوا ہے تو آیا اور کہنے لگا حضرت توبہ کروا دیں. میں نے کہا کون ہو تم؟ کہتے شرم آتی ہے منہ دکھاتے ہوئے. میں نے کہا تمہیں کیا شرم آتی ہے؟ جب توبہ کے لیے آ رہے ہو تو اللہ کا دروازہ کھلا ہے، اللہ بخشنے والے ہیں. حضرت میں ابن حیثم ہوں. تو میں نے کہا میں تیرے لیے روز دعا کرتا تھا، شکر ہے اللہ نے میری دعا قبول کر لی. تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہے دیکھو کتنا رعایت ہے کہ سزا کیسی ہے کہ اگر 100 آدمی ہیں ڈاکو، یہ قتل جمع کا سیکھا ہے، بات سمجھو، یہ نہیں کہا گیا یقتل ایک آدمی نہ، یقتل سب کو قتل کر، سلبو سب کو پھانسی دو، او تو کتا ہے دیا ہوں واجل ہوں من خلاف، یا سب کے ہاتھ پاؤں کاٹو پڑے رہے سڑک پہ. لیکن آگے دیکھو نرمی کیسے کر دی کہ چور توبہ کرے تو قبول نہیں ہوتی، لیکن یہ تو ڈاکو ہیں، کہتے ہیں نہیں اگر پکڑے جانے سے پہلے کر لیں تو معاف کر. الا الذين تابوا من قبل ان تقدروا عليهم فاعلموا ان الله غفور رحيم. آج بھی یاد رکھو کہ حکومت سے خود لوگ سمجھدار مطالبہ کرتے ہیں کہ ڈاکو کے لیے عام معافی کا اعلان کر دو، جب عام معافی کا اعلان ہوتا ہے کئی ڈاکو توبہ کر رہے ہیں، ورنہ ان کو پتہ ہوتا ہے کہ ہم نے ایک بندے کے قتل میں بھی پھانسی چڑھنا ہے، 100 کے قتل میں بھی پھانسی چڑھنا ہے، پھر رعایت کیوں کریں؟
اگر ایک ڈاکہ مارا ہے سزا ملے گی، سو مارا ہے سزا ملے گی، ہاں ایک آدمی کو بھی 2000 دفعہ تو پھانسی نہیں دیا گی، ایک دفعہ دیں گے مر جاؤں گا بس ختم ہو گئی بات. لیکن جب عام معافی کا اعلان ہوتا ہے، حضرت عثمان کے زمانے میں ایک آدمی تھا شراب پی، حد ماری گئی، کچھ عرصہ گزرا پھر شراب، پھر حد ماری گئی، پھر کچھ عرصہ گزرا پھر شراب، آخر حضرت تنگ تھا، آپ نے فرمایا اس کو نکال دو مدینہ سے، اس کو شام بھیجو. اور ساتھ حضرت اس وقت کے جو گورنر تھے حضرت امیر معاویہ کی قیادت میں، ان کو ساتھ یہ خط بھی لکھ دیا دوسرے رستے سے کہ فلاں آدمی کو میں نے مدینے سے نکالا ہے، وہ شرابی ہے عادی، 3 دفعہ حد اس کو لگ چکی ہے، تو اس پر نظر رکھنا، وہ تیرے علاقے میں آ رہا ہے. پھر وہاں گئے تو انہوں نے پہلے سے پولیس کو کہہ رکھا تھا کہ سوچ اس پہ نظر رکھنا، وہاں جا کے پھر پی لی، پھر قید ہو گیا. ابھی اسی قید میں تھے کہ کافروں سے جنگ کا وقت آ گیا اور گورنر نے جنگ کی تیاری کر لی اور فوجیں لے کے، انہوں نے کہا اس کا فیصلہ میں بعد میں کروں گا، اس کو رہنے. خدا کی شان ہے کہ ایسے اہم قیدیوں کے لیے انہوں نے گھر کے قریب کمرے بنائے ہوئے تھے کہ ان کو وہاں رکھا جاتا. وہ چلے گئے. ایک دن گورنر کی بیوی نے دیکھا کہ وہ قیدی رات کو رو رہا. وہ آئی بیوی دروازے میں، نے کہا بھائی کیوں رو رہے ہیں؟ کہا اپنی بدقسمتی کو رو رہا ہوں، آج مسلمان جہاد کے لیے چلے گئے، میں قید میں ہوں، میں نہیں جا سکتا، میری بھی تمنا تھی میں جہاد میں جاتا، کافروں سے لڑتا. انہوں نے کہا بھائی تو پھر میں کیا؟ انہوں نے کہا دیکھو بات سنو، یہ بڑے خوبصورت گھوڑے کھڑے ہیں تیرے خاوند کے، اگر تم مجھے ایک گھوڑا دے دو، ایک نیزہ اور تلوار بھی دے دو، میں تمہارے ساتھ بہن وعدہ کرتا ہوں، اگر تو میں مارا گیا شہید ہو گیا فاضہ ہو البراد الحمدللہ، میرے گناہ بھی معاف ہو گئے اور گورنر صاحب کی جان بھی چھوٹ گئی، اور اگر میں زندہ رہا میری بہن، میرا وعدہ ہے کہ میں اسی جیل میں خود آؤں گا. اور اس کے دل میں بھی رحم آ گیا، اس نے کہا ٹھیک ہے چھوڑ، گھوڑا بھی دیا، تلوار بھی دی، نیزہ بھی دیا، زرہ بھی دی، سامان سفر بھی دیا، اور وہ وہاں سے دوڑ پڑا. تو گورنر کہتے ہیں کہ جب جنگ زور پہ تھی اور قامت الحرب والا ساقہا اور دونوں طرف سے دشمن کی فوجیں سامنے تھیں، ہم ادھر سے تھے، دونوں گتھم گتھا ہو کے، یعنی ماں سوائے تلوار کے چمکنے کے کچھ نظر نہیں آتا تھا، کہا میں نے دیکھا کہ گھوڑا تو میرا ہے، یہ سوار کون ہے؟ میرا گھوڑا چوری ہو گیا. اور کہتا ہے کہ جدھر وہ جاتا ہے نا کافروں کی صفیں الٹ جاتا، ایک دور نہیں بس مرتا ہی جا رہا ہے، ایسے ان کے اندر گھس جاتا ہے، دونوں ہاتھوں سے تلوار چلا رہا ہے، مرتا ہوا ادھر نکل جاتا ہے، پھر وہاں سے واپس آ جاتا ہے، صفوں کی صفیں اس نے الٹ ڈالی. اللہ نے اس کی بہادری سے ہمیں شجاعت دی، ہمیں فتح نصیب ہو گئی، کافر شکست کھا گئے. اب میں نے کہا بھی میرے گھوڑا اس رنگ کا تھا، گھوڑا اور اس سوار کو تلاش کر، وہ تلاش کر کر کے اب تھک گئے، خدا جانے کہاں گیا. لیکن شاید اللہ نے کوئی فرشتہ بھیجا تھا مدد کے لیے. کہتے ہیں گھر آیا تو دیکھا تو قیدی موجود ہے، گھوڑا بھی موجود. میں نے بیوی سے پوچھا کہ سیدھی بات بتانا، ایک گھوڑا میرا تھا جنگ، اور میں کہا ناراض نہ ہوں، اس قیدی نے مجھ سے کہا تھا گھوڑا دے دو تلوار دے دو، میں کافروں سے جنگ لڑنا چاہتا ہوں، اگر شہید ہو گیا تو میرے گناہ بھی معاف ہو جائیں گے اور تمہارے خاوند کی بھی جان چھوٹ جائے گی پہرا تک پہرا دینے کی، اور اگر میں زندہ رہا تو گھوڑا بھی واپس لاؤں گا، خود بھی اسی جیل میں آ کے خود بیٹھ جاؤں گا. یہ قصہ اچھا انہوں نے بلایا، انہوں نے کہا دیکھو بات سنو، تم نے اتنی جاں پشانی کی ہے، اتنی بہادری کی ہے، اسلام کے لیے جنگ لڑی ہے، جاؤ تمہاری خطا معاف، اور آئندہ اگر تم شراب پیو گے نا میں تمہیں حد نہیں ماروں گا، جاؤ دفع جاؤ.
دوسرے دن جناب وہ آیا روتا ہوا حضرت کے پاؤں پہ پڑا. انہوں نے کہا کیا بات ہے؟ انہوں نے کہا جی پہلے تو صحت لگتی تھی نا, میں دنیا میں گناہوں سے پاک ہو جاتا تھا, اب آپ نے فیصلہ کر کے حد نہیں ماروں گا, اگر میں جہنم میں جلنے کے لیے یعنی شراب پیوں میں نہیں پیوں گا, یا تو مجھے سزا دو. اگر سزا نہیں دیتے ہو تو میں جرم نہیں کروں گا, کیوں پھر تو ساری سزا جہنم میں کاٹنی پڑے گی نا. تو اس لیے یاد رکھیں کہ اسلام کا نظام ایسا ہے, پہلے ماحول بناتا ہے کہ جرم ہو نہ, اگر ہو جائے تو گنجائش دیتا ہے, اگر بڑے بڑے لوگ ہیں توبہ کر لیں معافی دیتا ہے. اس لیے اسلام کا قانون جامع مانع کامل مکمل ہے. واللہ تعالی اعلم. کہتے جی کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام دنیا میں پہلے آئیں گے یا مہدی پہلے آئیں گے؟ یاد رکھیں کہ مہدی پہلے آئیں گے, عیسیٰ علیہ السلام بعد میں اتریں گے, اور وہ اس حال میں اتریں گے الا منارۃ شرقیہ بیضاء دمشق, دمشق کی مسجد کے شرقی مینارے کی طرف سے اتریں گے, اور دو فرشتوں کے کندھے پہ ہاتھ رکھے ہوں گے. حضور نے فرمایا کہ انی انظر الیہ, گویا میں دیکھ رہا ہوں کہ حضرت عیسیٰ کے بالوں سے پانی ٹپک رہا ہے, معلوم ہوتا ہے ابھی جنت سے غسل کر کے آ رہے ہیں. جب آپ مسجد میں آئیں گے تو مہدی مسلح پہ کھڑے ہوں گے, مہدی پہلے آئیں گے, عیسیٰ علیہ السلام بعد میں آئیں گے. لیکن یہ وہ مہدی نہیں ہے جو شیعہ کہتے ہیں کہ ان کا امام مہدی جو ہے وہ امام غائب ہے, وہ غار میں چھپا ہوا ہے, اس غار کا نام بھی ہے سرہ من رآ, جو دیکھے تو خوش ہو جائے. وہ کہتے ہیں کہ وہ امام حسن عسکری کی اولاد ہیں, اور یہ دور جو ہے یہ غیبوبت کبریٰ کہلاتا ہے کہ امام غائب ہے. اس لیے شیعہ جو ہے نا جی, ان کا جمعہ ہو یا عید ہو یا کوئی نماز ہو تو ان کا بڑا جو امام ہے یا مجتہد جب نماز پڑھاتا ہے تو مسلح خالی چھوڑ دے گا, ساتھ دوسرے مسلح پہ کھڑا ہوگا, کہ وہ تو امام غائب کا ہے, امام کا مسلح, امام صاحب غائب ہیں, آئیں گے تو وہ کھڑے ہوں گے. یہ عجیب مذہب ہے, امام غائب ہے ان کی گاڑی چل رہی ہے. اور وہ کہتے ہیں جو اصل قرآن ہے وہ بھی امام غائب کے پاس غار میں ہے, مصحف فاطمہ اس کا نام ہے, اور 70 گز لمبا ہے, ہم سے تو یہ آدھے گز والا نہیں پڑھا جاتا, 70 گز والا ان کا باپ پڑھے گا. کیا قصے بنا رکھے. اچھا ہم نے ان کے جو سمجھدار لوگ ہیں نا مولوی اچھے پڑھے لکھے, ان سے کئی دفعہ کہا بھی ایسا کرو ہم سارے علماء کو اکٹھا کر دیتے, ایک عدالت میں بیٹھ کے جج کو بٹھا دیتے ہیں, ہم آپ کو لکھ دیتے ہیں کہ جب آپ کا امام مہدی قرآن لے کے آئے گا نا ہم اس پہ عمل کریں گے, اور جب تک وہ امام مہدی صاحب قرآن لے کے نہیں آتے اس وقت تو توبہ کرو تم اس قرآن پہ عمل کرو. وہ اس پہ بھی راضی نہیں ہوتے کہ جھوٹ ہے نا, امام آئے گا نا قرآن لائے گا, انہوں نے کہا تو مذہبی جھوٹ پر ہیں. یہ مہدی جو ہیں ان کے بارے میں حضور نے خبر دی ہے کہ اسمہ ولا اسمی, اس کا نام بھی محمد ہوگا, باپ کا نام بھی عبداللہ ہوگا, ماں کا نام بھی آمنہ ہوگا, اور ہوگا بھی میرے نسل سے, اور وہ اپنے مہدویت کا اظہار جو ہے اللہ کے کعبے میں ما بین الرکنین حجر اسود الرکن یمانی کے درمیان میں کھڑے ہو کے کریں گے, پھر اللہ ان کو فتوحات دیں گے, اللہ ان کو غلبہ دیں گے. یہ وہ مہدی ہے, یہ غار والا مہدی نہیں ہے. وظائف جو ہم پڑھتے ہیں فرض نمازوں کے بعد, دیکھیں جی بعض وظیفے ایسے ہیں جو حضور نے فرض نمازوں کے بعد پڑھے ہیں, سبحان اللہ 33 بار, الحمد للہ 33 بار, اللہ اکبر 34 بار, لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک, یہ تو نماز کے فرض بعد پڑھنے چاہیے, اس کے بعد پھر سنتیں پڑھیں. اگر اس کے علاوہ اور تیرے کوئی وظائف ہے تو سنتوں کے بعد پڑھو.
حج سے پہلے بال منڈائے تھے دو دن پہلے، اس کے بعد میں نے حج کیا، کٹ کٹ لگا کے احرام کو، جب بال ہی نہیں تھے تو کٹ کٹ کس پہ لگایا تم نے؟ دو دن پہلے تو تم نے بال منڈائے تھے، پھر کٹ کٹ کس پہ لگایا تم نے؟ اب اس طرح بھی پھرواؤ، ایک بکری دم بھی دو بھائی، اس طرح پھرواؤ، بال ہے نہیں ہے اس طرح پھرواؤ، دو دن پہلے پھروایا تھا پھر بھی اس طرح پھرواؤ، ایک آدمی سے پوچھا جی دو دن پہلے عمرہ کیا اس طرح پھروایا، اس کے بعد میں نے پھر عمرہ کیا، پھر بال میں نے کینچی سے کٹوایا، اور دو دن پہلے تم نے اس طرح پھروایا، کینچی سے کٹوائے کیا؟ کیا کریں، وہ کینچی یوں رکھ دیں بس کٹے گئے، جیسے بسم اللہ کے بجائے انگلی رکھ دو قرآن ختم ہو گیا، پتہ نہیں وہ جاہلوں نے کیسے مسئلے گھڑے ہیں۔ دو بھائی میں ایک سنی ہے دوسرا شیعہ ہے، شیعہ مر گیا ہے تو اس کا جنازہ جنازہ نہیں پڑھ سکتا، لیکن شیعہ میں فرق ہے، اگر وہ اسنا عشری تھا جیسے آپ کے ملک میں ہیں تو ان کے کفر میں تو کوئی شک نہیں ہے، وہ تو قرآن کے منکر ہیں، وہ تو ابو بکر رضی اللہ عنہ صحابی ہونے کے منکر ہیں، وہ تو سیدہ فاطمہ کی عزت و عائشہ کی عزت و عصمت کے منکر ہیں، ان کے کفر میں تو کسی کو شک نہیں، لیکن بعض شیعہ ایسے ہوتے ہیں جو کافر نہیں ہوتے، تقزیمی شیعہ ہوتے، اب یہ پتہ نہیں وہ کیسا تھا، احتیاط اسی میں ہے کہ شیعہ کا جنازہ نہ پڑھو۔ اچھا وہ جو شیعہ سنی کا جنازہ پڑھتا ہے تمہیں پتا ہے وہ کیسے پڑھتا ہے؟ ان کی کتابوں میں لکھا ہوا ہے کہ کبھی اگر سنی کے جنازے میں پھنس جاؤ پہلے تو نہ پڑھو، اگر پڑھنا بھی پڑ جائے تو پھر پڑھو کہ اللہم لعن علی، اللہ اس پہ لعنت کر، اللہ اس پہ جہنم میں داخل کر، اللہ اس پہ عذاب دے، وہ بھی تمہارا جنازہ اس طرح پڑھتے ہیں۔ حجام کا کام اسلام میں جائز ہے، بالکل جائز ہے، ہر کام جائز ہے، شریعت کے خلاف نہ کرو، داڑھی نہ مونڈو، جو اسلام منع کرتا ہے وہ کام نہ کرو۔ ہماری مسجد میں امام سلام جلدی پھیر دیتا ہے، بہرحال امام کے سلام پھیرنے کے بعد تم نے سلام پھیرنا ہے، وہ تو اپنی دعا اور تحیات پوری کر لیتا ہوگا، تمہیں چونکہ آتی نہیں ہے تم دیر لگاتے ہوگے، اس لیے تمہیں نظر آتا ہے کہ اسے جلدی پھیر دیا، اس نے جلدی نہیں پھیرا ہے انشاءاللہ، وہ پورا پڑھ کے پھیرے گا، لیکن ایک عالم کا پڑھنا اور ایک جاہل کے پڑھنے میں فرق ہوتا ہے۔ پتہ نہیں آپ نے اسلام میں قانون کے بارے میں بتایا، میں نے گناہ کیے، جس کی اسلام میں قانون کا حکم ہے پہلے میں اسی قانون کے بارے میں نہیں جانتا تھا، میں اس بات کو چھوڑیں، اگر انسان سے گناہ ہوا ہے اور اس کا کوئی مدعی بھی نہیں ہے، کوئی دعوے دار بھی نہیں ہے، تو اللہ نے پردہ رکھا ہے، تم کیوں خام خواہ بلا وجہ اپنی پردہ دری کرتے ہو؟ بس توبہ کرو، اللہ معاف کریں گے، اب سزا کا کیا مطلب، اب سزا کیوں ڈھونڈتے ہو؟ حضور کے سامنے ایک آدمی نے آ کے کہا کہ یا رسول اللہ میں نے زنا کیا، آپ نے منہ پھیر لیا، مقصد یہ تھا کہ ہٹ جائے، لیکن وہ تو پکے لوگ تھے نا جی، وہ دوسری طرف سے پھر آ گیا، اس نے کہا رسول اللہ میں نے زنا کیا، تحر نہیں، مجھے سزا دیں اور مجھے بات کریں، آپ نے منہ پھیرا، کسی طرح یہ ٹل جائے اللہ کا بندہ، توبہ کرو بس، اللہ نے صدر رکھا ہے تو تم اپنے صدر کو کیوں بلا وجہ کھولنا چاہتے ہو؟ اب بہرحال یہ ہوا کہ پھر اس نے آ کے کہا، اب بھی حضور نے اس کو موقع دیا کہ اللہ کے بندے تم نے شاید ہاتھ لگایا ہو یا سینے سے لگایا ہو یا بوسا، انہوں نے کہا نہیں یا رسول اللہ، جو بیوی سے خاوند کرتا ہے میں نے جماع کیا ہے، اب اعتراف ہو گیا، حکم دیا کہ اب سزا جاری کی۔ اس لیے میرا بھائی گناہ، ہم سب گناہگار ہیں، کلنا خطاؤ، ایک آدمی شراب نہیں پیتا لیکن جھوٹ بولتا ہے، ایک آدمی زنا نہیں کرتا غیبت کرتا ہے،
ایک آدمی جو ہے ڈاکہ نہیں مارتا لیکن مسلمانوں کے عیب ڈھونڈتا ہے, جاسوسی کرتا ہے, تجسس کرتا ہے, تو سب گناہ کلنا خطاؤں, ہم سب گناہگار ہیں. وخیر الخطائین التوابون, اور اللہ کو وہ گناہگار پسند ہیں جو توبہ کرتے ہیں. اللہ سے توبہ کرو, کسی کو کہنے کی ضرورت نہیں ہے. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم, وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم فرج هم المهمومين, نفس كرب المكروبين, واقض الدين على المدينين, واشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اجعل لنا وللمسلمين من كل هم فرجا, ومن كل ضيق مخرجا, ومن كل بلاء عافيا. صلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد واله وصحبه اجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد.